ज़िबा कर दिया। कहा एक के गोश्त को दूसरे के, और दूसरे के तीसरे, दूसरे को तीसरे से, और तीसरे को चौथे से, सारे गोश्त को एक दूसरे से खल्त मल्त कर दो, मिला दिया गया। एक की बोटियां दूसरे में, दूसरे की तीसरे में, तीसरी की चौथी में। जब चारों तरफ से बोटियों को मिला दिया गया, चारों तरफ से बोटियों को एक मिला दिया गया और खल्त मल्त कर दिया गया, सुम्मदुहुन्ना जुज़अन कुल्ला जुज़अन, जाओ पहाड़ के ऊपर रख के आओ, और हर एक जुज को अलग अलग, सुम्मदुहुन, फिर बुलाओ, रख दो अलग अलग पहाड़ पर, 2 बोटी इधर, 3 बोटी उधर, 5 बोटी इधर, 2-4 पीस इधर। अलग अलग जानवरों की बोटियां हैं, अलग अलग जानवरों के पीस हैं, अलग अलग पहाड़ के ऊपर रख दो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अलग अलग पहाड़ के ऊपर उन बोटियों को, उन टुकड़ों को रख दिया। फिर उनको बुलाया, इधर आ, अपने मकान की छत पे चढ़ गए और आवाज दी, इधर आ, इधर की बोटी उधर, उधर की बोटी इधर, जो जिस जानवर की बोटियां थी वो इकट्ठा हुई, और अल्लाह ने इब्राहिम की आंखों के सामने उन जानवरों को, उन परिंदों को जिंदा कर दिया, और वो उड़ते हुए सारे के सारे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आ गए। फरमाया, इब्राहिम, इस तरीके से हम कयामत के दिन मुर्दों को जिंदा करेंगे। बड़ी बात नहीं है, अल्लाह के लिए मुश्किल नहीं है कि वो इंसान को मरने के बाद दोबारा जिंदा करे। मौत आई, मौत आने के बाद इंसान दोबारा जिंदा हो गया। मौत आना है, अयनमा तकूनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा। वो लोगों बड़े बड़े बिलों में, सुराखों में, पहाड़ों में, और कहीं भी चले जाओ, मौत तुम्हें उधर भी आ पकड़ेगी। युदरिकुमुल मौत, मौत तुम्हें उधर भी आ पकड़ेगी। अयनमा तकूनु, कहीं भी चले जाओ। ब्लड प्रूफ गाड़ियां बनाई गई। हम जिसके चाहने वाले हैं, इस गाड़ी में कोई भी गोलियां नुकसान न करें। सारी चीजों को तुमने इंतजाम कर लिए, सारी चीजें बना दी गई। इसको पहनोगे तो गोली सीने पे असर नहीं करेगी, इसको लगाओगे गोली हेलमेट में लगेगी, असर न करेगी। सारी चीजें बना ली, और जिनको तुम सबसे ज्यादा चाहते हो सियासी तौर पर, उनकी हिफाजत के तुमने सारे इंतजाम कर दिए। लेकिन सच बताओ, जब मौत का वक्त लिखा है तो वो मौत अपने वक्त पर आई या नहीं आई? जुल्फकार अली भुट्टो की मौत को तुमने देखा, तुमने सुना, हाँ, उसकी साहिबजादी की मौत को भी तुमने सुना। मेरे भाइयों, ज़िया-उल हक को भी तुमने सुना। इंडिया में हमने इंदिरा गांधी की मौत देखी है, हमने राजीव गांधी की मौत देखी है। सऊदिया की सरजमीन पर शाह फैसल को उसके भतीजे ने अमेरिका के इशारे पर कत्ल कर दिया। मेरे भाइयों, ये सारी मौतें हम लोगों ने अपनी निगाहों से देखी है। हाँ हाँ, कुछ नहीं तो जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह पर एक नजर डाल लो कि आप पानी के बर्तन में आखिरी मर्ज में मुब्तला हैं, और आखिरी वक्त में पानी के बर्तन में अपने हाथ को डुबो रहे हैं, और उसके छींटे अपने जिस्म पर मल रहे हैं, और पानी से अपने जिस्म को भिगो रहे हैं, और पानी के छींटे मार रहे हैं, और कह रहे हैं इन्ना लिल मौति सकरात, मौत के लिए बड़ी दिक्कतें हैं, मौत के लिए बड़ी परेशानियां हैं। आयशा कहती हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंतकाल के वक्त इतनी तकलीफ हुई, इतनी तकलीफ हुई कि आज तक दुनिया ने कोई ऐसा औरत ने बेटा पैदा नहीं किया जो इतनी तकलीफ जिसको पहुंची हो जितनी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को। इस बात का नतीजा थी, अल्लाह जो तकलीफ देना मुझे दे दे, लेकिन मेरी उम्मत पर अजाब नाजिल न करना। अल्लाह मेरी उम्मत के ऊपर अजाब नाजिल न करना। और आखिरी वक्त है, पानी के बर्तन में हाथ डाल रहे हैं और मल रहे हैं, मलते जा रहे हैं, और आखिरी वक्त में भी अम्मा आयशा ने देखा कि कान बंद हो, होंठ बंद हो रहे हैं, लेकिन होंठ हिल रहे हैं, आवाज बंद हो गई है। अपने कानों को लगाया तो कहा आयशा ने, हाँ मैं कह दूंगी, मैं कह दूंगी। लोगों ने इंतकाल के बाद पूछा, आखिर कौन सी बात है जो तुम कह रही थी? कह दूंगी। कहा अल्लाह के रसूल के होंठों से जब मैंने अपने कानों को लगाया तो अल्लाह के नबी फरमा रहे थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से निकल रहा था, अक़ीमुस्सलाह मा मलकत अयमानुकुम। आखिरी वक्त में मोहम्मद रसूलुल्लाह ये वसीयत करके जा रहा है कि लोगों नमाज कायम करते रहना, अपने गुलामों का ख्याल रखना, नमाज पढ़ते रहना, अपने गुलामों का ख्याल रखना। और जैसे ही हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह की रूह निकली, अल्लाह के नबी की जुबान से जुमला निकला, अल्लाहुम्मा बिर्रफीक़िल आला, अल्लाहुम्मा बिर्रफीक़िल आला, अल्लाह मैं तेरे दरबार में और तू ही मेरा सबसे बेहतरीन कारसाज और दोस्त है। ये कहकर रूह कब से उन सूरी से परवास कर गई। पूरी दुनिया को अपनी तालीमात से रोशन करने वाला सूरज हमेशा के लिए गुरूब हो गया। हजरत फातिमा ने नबी अकरम की इंतकाल को देखा, सांस बंद हो गई, सीने पे हाथ रखा, धड़कन बंद हो गई, तो वो भी अपने आप को संभाल न सकी, चीख उठी, वाह कर बाबा तो मना जा रब बंदा
ابو آپ کو آپ کے رب نے بلایا اور آپ نے بڑی جلدی اس کی دعوت کو قبول کر لیا. واہ کر بابا من جنت الفردوس ماوا. ہائے میرے ابو جان آپ اکیلے ہی مجھے چھوڑ کے جنت الفردوس میں کیوں چلے گئے؟ واہ کر بابا تا الا جبریل ننا. ہائے ابو میں جبرائیل کو بلاتی ہوں اور آپ کے انتقال کی خبر ان کو بھی دے دیتی ہوں. شاید جبرائیل کو علم نہ ہو، فرشتوں کو علم نہیں، ہمارے ہاں کتے بلیوں کو بھی علم رہتا ہے. جب موت نے اس کو بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جب نہیں چھوڑا تو ہماری اور آپ کی حیثیت کیا ہے، ہمارے اور آپ کا مقام ہی کیا ہے؟ سوچو ان صحابہ کے کلیجوں سے پوچھو کہ انہوں نے محمد رسول اللہ کو دفن کن ہاتھوں سے کیا ہوگا، قبر میں اتارا کن ہاتھوں سے ہوگا، اور ان کے اوپر کیا بیت رہی ہوگی اور ان کے اوپر کیا معاملہ ہوگا اور کس طریقے سے انہوں نے نبی اکرم کو قبر میں اتارا ہوگا. میرے بھائیوں، ابو بکر جیسا بہادر انسان نہ ہوتا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو حضرت عمر فاروق دفن کرنے کی بھی اجازت نہیں دے رہے تھے. کہا نبی کا انتقال نہیں ہوا، اللہ سے ملنے گئے وہ ضرور آئیں گے، لیکن ابو بکر نے ان کو سنبھالا. کہا نہیں، نبی کا انتقال ہو گیا. انک میت و انہم میتون، قرآن میں آیا کہ نبی آپ بھی مریں گے، دنیا والے بھی مریں گے. تو نبی کو بھی موت آئی. حضرت عمر نے کہا قرآن میں کہا ہاں، کہا مجھے معلوم نہیں، اپنے مسئلے سے رجوع کر لیا. کہا مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے قرآن کی آیت آج ہی نازل ہوئی ہو. موت بہرحال موت ہے، وہ کسی کو نہیں چھوڑتی. اب موت آئی اور موت کے بعد پھر ہمیں کو دوبارہ زندہ کیا گیا. اب دوبارہ زندہ کرنے کے بعد ہاں اب الگ الگ وامتازوا اليوم ایھا المجرمون، اے مجرموں آج الگ ہو جاؤ. مجرموں کو نیک لوگوں سے الگ کر دیا جائے گا. پھر کہا جائے گا ما لکم لا تناصرون. دنیا میں بیٹا چوری کرتا تھا، تم تو جج تھے، اپنے بیٹے کی چوری کو اپنی سیاسی چالوں سے اس کو ثابت نہیں ہونے دیتے تھے. دنیا میں تو تم ایک دوسرے کو بچا لیا کرتے تھے. ما لکم لا تناصرون، آج تم میں ایک دوسرے کی مدد کیوں نہیں کر رہا ہے؟ آؤ مدد کرو، کیوں نہیں کر رہا ہے؟ لمن الملک اليوم، بڑے بڑے بادشاہ ہر ملک کے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ لائن سے کھڑے ہوں گے. اللہ کہے گا لمن الملک اليوم، آئے دنیا میں چودراہٹ قائم کرنے والوں، آئے دنیا میں بادشاہت کرنے والوں، آج کے دن کا بادشاہ کون ہے؟ آج کے دن کا مالک کون ہے؟ آج کے دن چودھری کون ہے؟ پھر جواب دے گا للہ الواحد القہار. کیا اللہ واحد اور قہار کے علاوہ کوئی دوسرا بھی ہے؟ معاملے سے یوتا بجہنم یومئذ لہا 70,000 زمام مع کل زمام 70,000 ملک یجرونہا. رواہ البخاری، بخاری کے الفاظ ہیں جہنم کو کھینچ کر لایا جائے گا. یوتا بجہنم یومئذ، جہنم کو کھینچ کر لایا جائے گا. لہا 70,000 زمام، اس کی 70,000 لگامیں ہوں گی. 70,000 لگامیں جہنم کے اندر. ما کل زمام 70,000 ملک یجرونہا، اور 70,000 لگاموں میں ایک لگام کو 70,000 فرشتے کھینچ رہے ہوں گے. ایک تو 70,000 لگامیں اور دوسری یہ کہ 70,000 لگاموں میں سے ہر ایک لگام کو 70,000 فرشتے کھینچ رہے ہوں گے. ان فرشتوں کی تعداد ذرا اندازہ لگائیے آپ، اور کتنے فرشتے ہوں گے جو اس کو کھینچ کر لائیں گے. اور چیخے گی انا وکلت بثلاث، میں 3 لوگوں پر مسلط کر دی گئی ہوں، میں 3 لوگوں پر مسلط کر دی گئی ہوں. پہلا جس نے کھلے عام شرک کیا، جانتے بوجھتے ڈالو اس کو، مشرک کو ڈال دیا جائے گا. دوسرا ماں باپ کو ستانے والوں کو ڈالو، ماں باپ کے نافرمانوں کو کھینچ دیا جائے گا. پھر تیسرا تصویر بنانے والے، فوٹو بنوانے والے، کھنچوانے والے، تصویر بنانے والوں کو بھی ڈالو. مراد ہے وہ شادیوں کی فوٹو ایلبم، ویڈیو کیسٹ، سیڈیاں. یہ حال ہے شادیوں میں. لڑکے کا کو صحرا باندھ دیا، دولہا بنا ہے، پھول لٹک رہے ہیں ہاتھی کا سونڈ جیسے، نظر لگ جائے گی. اس کا تو فوٹو ایسے ہی لیا جا رہا ہے. اور لڑکی کا فوٹو دلہن بنی بیٹھی ہے، لیکن تمہارا چہرہ کھول لینا، اس کا چہرہ کھول کے فوٹو لیا جا رہا ہے. یہ عجیب حالات. یہ لوگ یہی جہنم کہے کہ مجھے 3 لوگوں کے اوپر
مسلط کر دیا گیا, کھینچ کے لایا جائے گا. وہ کیوں تمہیں سلام 3 لوگوں پر مسلط کر دیا گیا. ان تمام واقعات سے آپ اندازہ تو لگا ہی رہے ہوں گے کتنا زبردست معاملہ ہوگا, کیسی ہلچل مچی ہوئی ہوگی, کیا صورتحال ہوگی. جہنم چیخ چیخ کر اعلان کرے گی میرے اوپر 3 لوگوں پر مسلط کی گئی ہوں, 3 لوگ اس میں ڈال دیے جائیں گے. اور جہنم کا اندازہ تو آپ یہیں سے لگا سکتے ہیں. ایک آدمی, اللہ تعالی جہنم چیخے گی, اللہ جہنمیوں سے بھر دے گا, پھر پوچھے گا حل میں مزید اور چاہیے, اور بھی حل میں مزید اور بھی ہے, اللہ اور ڈال دے گا. کہے گی حل میں مزید ابھی بھوکی ہوں, اور ڈال دے گا. اللہ ڈالتا رہے گا, وہ کہتی رہے گی حل میں مزید, یہاں تک کہ جب تک اللہ اپنا پیر نہ ڈالے, پیر ڈالے گا اللہ, تب کہے گی جہنم بس بس اب مجھے ضرورت نہیں ہے. جہنم کی بھوک کا اندازہ لگاؤ, جہنم کی جاسوس تپش کا اندازہ لگاؤ کہ کیا حال ہوگا. میرے پیارے ساتھیوں, یہی سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ان احون اہل النار, اسلامی کیسٹ خبر کا سلفی کیسٹ سینٹر, منظور کالونی, گجر چوک, کراچی. عذاب یوم القیامت لرجل یوضع فی اخمص قدمیہ جمرتان یغلی منہما دماغہ. جہنم کے اندر سب سے ہلکا عذاب اس شخص کو دیا جائے گا جس کے پیروں میں آگ کے 2 جوتے ہوں گے. اور ایک حدیث میں جمرتان, جمرتوں کا ترجمہ آگ کا انگارہ کیا گیا ہے, یعنی صرف آگ کی 2 چنگاریاں اس کے پیر کے نیچے ہوں گے. ہمارے بعض محدثین لکھتے ہیں کہ اس سے مراد ابو طالب ہے, لیکن نہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ابو طالب, کافروں میں سب سے ہلکا عذاب ابو طالب کو دیا جائے گا, اور مومنوں میں ان کو آگ کے 2 جوتے پہنائے جائیں گے. لیکن مومنوں میں سب سے ہلکا عذاب اس مومن کو دیا جائے گا, اس مسلمان کو دیا جائے گا جو سب سے بڑا گناہگار ہوگا, جو سب سے کم گناہگار ہوگا, اور جس پر جہنم واجب ہو رہی ہوگی. اس آدمی کو جہنم میں آگ کی 2 چنگاریاں اس کے پیر میں رکھی جائیں گی, پیر کے نیچے. کہتے ہیں کہ اس مسلمان کو پیر میں جس نے سب سے کم گناہ کیے ہوں گے دنیا کے اندر, لیکن جہنم جانا ضروری ہوگا, اس کے پیر کے تلوے کے نیچے 2 چنگاریاں رکھی جائیں گی. یغلی منہما دماغہ, ان دونوں چنگاریوں سے اس کا دماغ ہانڈی کی طرح کھول رہا ہوگا, جیسے گوشت پک رہا ہو, ہانڈی کی طرح اس کا دماغ کھول رہا ہوگا. یرا ان احدن اشد منہ عذابا وانہم لہمنون, اور وہ جہنم میں یہ سمجھ رہا ہوگا کہ مجھ سے زیادہ سخت عذاب کسی کو نہیں ہو رہا ہے, حالانکہ وہ سب سے ہلکے عذاب کے اندر ہوگا. وانہم لأہونہم عذابا, وہ عذاب کے اعتبار سے ان میں سب سے ہلکا ہوگا, یہ سب سے ہلکا عذاب ہے. قرآن میں وہ لفظ آیا ہے لابسین فیہا حقابا لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا. لابسین فیہا حقابا, وہ اس کے اندر حقبوں رہیں گے. حقب کی جمع ہے احقاب, اور ایک حقب کتنے کا ہوتا ہے؟ سب سے کم گناہ جس نے کیا ہوگا اور جس پر جہنم واجب ہو رہی ہوگی اور اس کو جہنم میں ڈالا جائے گا, تو سب سے کم ایک حقب تو رہنا ہی پڑے گا اس کے اندر. پوچھا اللہ کے نبی حقب کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں 70 سال کا. 70 سال, 1 سال 12 مہینے کا, 1 مہینہ 30 دن کا, اور 1 دن یہ ایسا نہیں جیسا تم جوڑ رہے ہو تمہارے دنیا کے حساب سے. فرمایا تمہارے دنیاوی دنوں کے حساب سے 1000 دنوں کا 1 دن, تمہارے دنیاوی دنوں کے حساب سے 1000 دن کا 1 دن. پھر جو 365 دن کا سال مان لو, 365 یعنی 3 سال کا 1 دن ہو رہا ہے. پھر 70 سال, جب 1 دن 3 سال کا ہے تو 1 ہفتہ کتنے سال کا ہوگا, 1 مہینہ کتنے سال کا ہوگا.
پھر 1 سال کتنے سال کی ہوگی، اور ایسے 70 سال یہ اس کا عذاب ہوگا جس نے دنیا میں سب سے کم گناہ کیے ہوں گے، ایک حق میں اس کو بھی جہنم میں رہنا پڑے گا۔ میرے پیارے ساتھیوں، یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ما یرا ان احدا اشد من عذابا، وہ آدمی سمجھ رہا ہوگا کہ مجھ سے زیادہ سخت عذاب کسی کو نہیں دیا جا رہا، حالانکہ وہ سب سے ہلکے عذاب کے اندر ہوگا۔ مسلم کی ایک اور حدیث ہے، تدنی الشمس یوم القیامت کمقدار میل، تدنی الشمس یوم القیامت من الخلق حتی تکون منہم کمقدار میل، سورج کھینچ کر لایا جائے گا، سورج واپس آئے گا، سورج کتنا من الخلق، مخلوق سے اتنا قریب ہو جائے گا، اتنا قریب، حتی تکون منہم کمقدار میل، یہاں تک کہ سورج اور تمہارے درمیان صرف 1 میل کا فاصلہ ہوگا۔ 9 کروڑ 30 لاکھ میل، اور 99.5% اس کی گرمی اوزون لیئر روک رہا ہے۔ صرف زمین پر 0.5% گرمی پڑتی ہے، اور مئی جون میں ہماری اس گرمی کا عالم کیا ہوتا ہے یہاں پر، اچھا صرف 0.5% گرمی زمین پر آتی ہے۔ جو لوگ سائنس پڑھتے ہوں گے ان کو معلوم ہوگا میرے بھائیوں، 99.5% سورج کی گرمی کو اوزون لیئر روک لیتا ہے۔ اوزون لیئر ہماری زمین سے 35 سے 40 کلومیٹر کی دوری پر ہے، اور اس میں سوراخ ہو چکے ہیں۔ یہ اوزون لیئر سورج کی گرمی کو روک رہا ہے، اور 99.5% گرمی وہی رک جاتی ہے، 0.5% گرمی زمین پر آتی ہے سورج کی۔ 1 کروڑ 40 لاکھ ڈگری سینٹی گریڈ گرمی سورج کے اندر، یہ گرمی جب زمین پر پڑتی ہے صرف 0.5%، تو ہم گنجی و بنیان تک اتارنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ اور جب 1 میل کا فاصلہ ہوگا، 1 میل کا، اور زمین تانبے کی ہوگی، مٹی پر پسینہ گرے تو مٹی جذب کر لیتی ہے، زمین تانبے کی ہوگی، پیروں میں چپل نہیں ہوگی، 1 میل کے فاصلے پر سورج، 1 کروڑ 40 لاکھ ڈگری سینٹی گریڈ گرمی سورج کی زمین پر پڑ رہی ہوگی۔ اب اندازہ لگاؤ کہ انسان پسینے میں کیسا شرابور ہوگا اور ڈوبا ہوا ہوگا، کوئی ٹکنے کے برابر، کوئی گھٹنے کے برابر، کوئی کمر کے برابر، اور کوئی کاندھے کے برابر، اور کوئی اسی میں غوطہ زن ہوگا، اور کچھ کہہ رہے ہوں گے اللہ اس سے تو بہتر ہے کہ تو مجھے جہنم میں ڈال دے۔ اور پھر راوی کیا لکھتا ہے، مسلم کے الفاظ ہیں، یہ تو 1 میل کے فاصلے پر سورج ہوگا۔ قال سلیم ابن عامر الراوی واللہ ما ادری ما یعنی بالمیل امسافت الارض ام المیل الذی تفتح به العین۔ میل سے کیا مراد ہے؟ میل عربی زبان میں سرمے کی سلائی کو بھی بولتے ہیں، سرمے دانی کی سلائی جو ہوتی ہے جس سے آنکھ میں سرما لگایا جاتا ہے، وہ جو آنکھ میں لگایا جاتا ہے اس سلائی کو بھی عربی میں میل بولتے ہیں، میل بولتے ہیں اس کو بھی۔ اس حدیث کے جو راوی ہیں سلیم ابن عامر، جو اس حدیث کے راوی ہیں مسلم کے، وہ فرماتے ہیں واللہ لا ادری، اللہ کی قسم مجھے نہیں معلوم کہ میل سے کیا مراد ہے، واللہ لا ادری ما یعنی بالمیل، اللہ کی قسم مجھے نہیں معلوم کہ میل سے مراد کیا ہے، امسافت الارض ام المیل الذی تفتح به الارض، مجھے نہیں معلوم کہ میل سے مراد 1 میل یہ زمین کی مسافت اللہ کے نبی نے بتائی، یا صرف سرمے دانی کی سلائی کے برابر سورج ہمارے کھوپڑی کے اوپر ہوگا، یہ بتائی، مجھے نہیں معلوم کہ میل سے کیا مراد ہے۔ کتنا محتاط ہوتے تھے حدیث کو بیان کرنے میں کہ مجھے نہیں معلوم۔ یہاں تو مولویوں سے پوچھو، محرم کا مہینہ چل رہا ہے، تعزیہ کیوں نکالتے ہیں؟ حضرت حسین شہید ہوئے تھے تو کیا ہوا؟ 14 صحابہ جنگ بدر میں شہید ہوئے تھے، اللہ کے نبی نے کسی کا نکالا؟ جنگ احد میں 70 صحابہ شہید ہوئے تھے، نبی نے کسی کا نکالا؟ تم اپنی طرف سے جو چاہو کہتے رہو۔ راوی کتنا محتاط ہوتا تھا، اس کو شک ہوا، کہا مجھے نہیں معلوم کہ میل سے مراد کیا۔ وہ کہہ سکتا تھا ارے ہو سکتا ہے زمین کی مسافت ہی مراد لی ہو، نہیں مراد نہیں۔ جب ان سے پوچھا کہ بھائی میل تو سرمے دانی کی سلائی کو بھی کہتے کیا مراد، کہنے لگے واللہ لا ادری ما یعنی ما ادری ما یعنی بالمیل، اللہ کی قسم مجھے نہیں معلوم کہ میل سے کیا مراد ہے۔ اس حدیث کو آپ اپنے سامنے رکھیے اور دیکھیے اور اندازہ لگائیے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں انی ارا ما لا ترون وانی اسمع ما لا تسمعون، جو چیزیں جہنم کے اندر میں دیکھ کے آیا ہوں ان کو تم نے نہیں دیکھا، وانی اسمع ما لا تسمعون، اور جو چیزیں میں جہنم میں جو چیخ و پکار سن کے آیا ہوں وہ تم نے نہیں سنی، میں نے جو منظر دیکھا وہ تم نے نہیں دیکھا۔ حتی
वहुक्क लहा अंतइत, आसमान चुरमुरा रहा है। कोई वजनी आदमी जब चारपाई पर बैठ जाए तो वो चुरमुराती है, चुर बोलती है। कहा अल्लाह के नबी ने अत्ततिस्सबाउ, आसमान भी चुरमुरा रहा है। आसमान के चुरमुराने की आवाजें आ रही हैं, करीब है कि वो टूट जाए। वहुक्क लहा अंतइत, और उसके लिए ज्यादा बेहतर है, ज्यादा मुनासिब है कि वो चुरमुराए। यानी इतने फरिश्ते आसमान के ऊपर हैं कि आसमान भी फरिश्तों का बोझ बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है और वो चुरमुरा रहा है। फिर फरमाते हैं कि वल्लाह, अल्लाह के नबी कहते हैं अल्लाह की कसम, क्या फरमाते हैं कि आसमान के ऊपर कोई भी फरिश्ता ऐसा नहीं है, ऐसा फरिश्ता नहीं है। अत्ततिस्समाउ वहुक्क लहा अंतइत मा फीहा मौज़िउ अर्बइ असाबिया, आसमान के ऊपर 4 उंगली के बराबर भी कोई जगह, 4 उंगली के बराबर, ये 4 उंगली है ना, इतनी जगह माफिया मौज़िउ, मौज़े मानी जगह, अरबा मानी 4, असाबिया इसबाउन की जमा, इसबाउन मानी उंगली। माफिया मौज़िउ अर्बइ असाबिया, आसमान के ऊपर 4 उंगली के बराबर भी ऐसी जगह खाली नहीं है, साजिदन लिल्लाहि ताला, जहां अल्लाह का कोई फरिश्ता सजदे में न गिर गया हो। यानी वो जगह में भी ऐसी है नहीं है जो खाली हो, जहां फरिश्ते का सर ना हो, सजदे में गिरा हुआ है फरिश्ता। अल्लाह हमारी इबादत का मोहताज नहीं है, फरिश्ते कम नहीं थे इबादत के लिए। मा फीहा मौज़िउ अर्बइ असाबिया इल्ला व मलकुन वाज़िउन जबहतहु साजिदन लिल्लाहि ताला, आसमान के ऊपर 4 उंगली के बराबर भी ऐसी जगह खाली नहीं है जहां फरिश्ता अपना सर न रखे हुए हो और अल्लाह को सजदा न कर रहा हो। लौ तअलमून मा अअलमु लज़हिदतुम कलीलन व लबगैतुम कसीरा, ऐ मेरे साथियों, जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते। अगर मैं तुम्हें वो बता दूं जो मैं जानता हूं, जो मैं जहन्नम में देख के आ रहा हूं, अगर वो मैं तुम्हें बता दूं, लज़हिकतुम कलीलन व लबकैतुम कसीरा, तो तुम दुनिया में हंसना छोड़ दोगे और रोते रोते अपनी जिंदगी खत्म कर लोगे। लज़हिकतुम कलीलन, हंसोगे कम, व लबकैतुम कसीरा, और रोगे ज्यादा। हंसना छोड़ दोगे और रोते रोते तुम अपनी जिंदगी खत्म कर लोगे। उसके बाद में फरमाया वमा तलज़्ज़ज़्तुम बिन्निसाइ अलल फुरुश, दुनिया में सबसे ज्यादा तुम लुत्फअंदोज अपनी बीवी से होते हो, दुनिया में सबसे ज्यादा तुम फायदा अपनी बीवी से हासिल करते हो। लेकिन अगर मैं तुम्हें वो बातें बता दूं जो मैं जानता हूं, तो तुम अपनी बीवियों से तलज़्ज़ुज़ भी यानी लज्जत भी हासिल न करोगे, अपनी बीवियों को छोड़ दोगे। तजरून वला खरजतुम इला सौदात, और बियाबान जंगलों में चले जाओगे। तजरून अल्लाह, और वही अल्लाह की पनाह मांगोगे। वला खरजतुम इला सौदात, बियाबान जंगलों में चले जाओगे तुम, अपनी बीवियों को छोड़ बैठोगे। दुनिया में सबसे ज्यादा अगर कोई आदमी किसी से लज्जत हासिल करता है तो वो उसकी बीवी है, तुम अपनी बीवियों को भी छोड़ बैठोगे। ये जहन्नम का एक हल्का सा नक्शा और फिक्र आखिरत के ताल्लुक से चंद बातें। मैं जानता हूं कि आप मुतमईन बैठे हुए हैं और सुनना चाह रहे हैं, लेकिन अभी मैं मगरिब के बाद एक प्रोग्राम करके आया हूं, उधर भी 1 घंटे का। वो कौन सी जगह है आपकी, शीरी जिना, उस जगह पर प्रोग्राम किया। फिर आपके यहां पर भी 1-1.5 घंटा मैंने कुछ खिताब किया। मेरे भाइयों, फिक्र आखिरत के ताल्लुक से इतना ही काफी है। बस अल्लाह से ये दुआ कीजिए कि इलाहुल आलमीन तो हम जमीया मुसलमानों के दिलों में फिक्र आखिरत का खौफ बिठा दे और आखिरत के लिए हमें तैयारी करने की तौफीक अता फरमा, और मरने के बाद इंसान दोबारा जिंदा हो तो हमारी उस जिंदगी को तू कामयाब फरमा, और हम सब जो जन्नत की उम्मीदें लिए बैठे अल्लाह, हम सबको तू जन्नत के अंदर दाखिल फरमा। मेरे भाइयों, इतनी बातों पर मैं इक्तिफा करता हूं। हमारे मदरसे के ताल्लुक से आपने ऐलान सुन लिया है, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। मैंने सोचा जब यहाँ हूं, जो काम मुझे इंडिया में करना है, तो इधर भी अगर आप लोगों के जरिए हो जाता है तो कोई ऐसी बात नहीं है। अगर आप कर सकते हैं तो कर दें, मेरी तरफ से कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। बस हूं तो बस काम हो जाना चाहिए, क्योंकि मेरे ऊपर जिम्मेदारी डाल दी गई है यूपी में। अल्लाह ताला से दुआ है कि बारे इलाह तो हमारी खताओं को माफ फरमा, और जो इसमें हिस्सा ले रहा अल्लाह उसको तू उनकी उन नेकियों को कबूल फरमा ले और उनको पूरा पूरा बदला अता फरमा। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये आसन सलफी साहब की जो कैसेटें हैं, जो हमारी सारी तकरीरें जो कराची में हो चुकी हैं, उनकी कैसेटें हैं, बाहर लगी हुई हैं। जो आदमी लेना चाहें, जो साहब लेना चाहें वो ले सकते हैं। अब कल का प्रोग्राम तो मेरा शायद कहीं नहीं है, परसों कहाँ है उसका ऐलान कर दिया जाएगा। परसों कोई जानने वाले आए, मुझे खुद नहीं मालूम, शेड्यूल मेरे पास नहीं।